अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आप देख रहे हैं सियाचिन टाइम्स का प्रोग्राम खुसूसी अफराद की आवाज़ और मैं हूं अनीका बानो। नाजरीन, जैसे कि पिछले प्रोग्राम में हमने तफसीली गुफ्तगू की कि वो कौन से वजूहात हैं जिसकी वजह से इंसान क़ुव्वत समात से महरूम होते हैं या उनकी क़ुव्वत समात मुतासर होती है। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि अगर क़ुव्वत समात से महरूम लोगों का वक्त पर इलाज ना किया जाए तो वो उनकी मुआशी, माशरती और समाजी ज़िंदगी को किन तरीक़ों से मुतासिर करते हैं। क़ुव्वत समाअत पर दुनिया में कितने लागत जो है ना इस महरूमी की वजह से दुनिया को कॉस्ट बियर करना पड़ता है। वो कौन सा फैक्टर्स हैं जिनकी रोकथाम की वजह से क़ुव्वत समाअत की महरूमी से बचे जा सकते हैं। तो नाजरीन, हम आज आपको बताते चलें कि अगर हम क़ुव्वत समाअत से जो लोग उनकी या मुकम्मल महरूमियत का शिकार होते हैं या जुज़वी महरूमियत का शिकार होते हैं, उनको अगर हम इलाज मुआलजे के बगैर छोड़ दिया जाए तो वो उनकी ज़िंदगी को कई तरीक़ों से मुतासिर कर देते हैं। सबसे पहला जो हम सब जानते हैं कि क़ुव्वत समाअत से महरूम लोगों को जो मुश्किल पेश आती है वो आम बोल चाल और गुफ्तगू में पेश आती है कि वो आम लोगों के साथ घुल मिल नहीं सकते, बातचीत नहीं कर सकते। ये वाले जो बातचीत ना करने की वजह से इनके जो दिमागी कारकर्दगी भी मुतासर होती है। इसी तरीके से ये लोग समाजी तन्हाई का शिकार महसूस करते हैं। अगर किसी गैदरिंग में जैसे शादी ब्याह किसी तकरीब में चले जाएं तो उनको ऐसा लगता है कि वो और लोगों के साथ कनेक्टेड नहीं है बल्कि बहुत अलहदगी और तन्हाई महसूस करते हैं। ये जो तन्हाई का एहसास है वो फिर उनके लिए ज़िंदगी के में एक लाइफ लॉन्ग इम्पैक्ट छोड़ देते हैं जो उनको नफ्सियाती तौर पर मुतासिर कर देती है। इनको ये भी लगता है कि ये स्टिग्मेटाइज्ड यानी किसी न किसी हवाले से थोड़ी सी बदनामी टाइप चीज़ का शिकार है, चूँकि उनको लगता है कि लोग उनको अच्छी निगाह से नहीं देखते, लोग उनको उनकी डिसेबिलिटी की निगाह से दिखते हैं। इसका जो इफ़ेक्ट इंसान की मईशत और माशरत दोनों पर है। WHO की एक सर्वे के मुताबिक पूरी दुनिया में 980 अरब डॉलर दुनिया नुकसान उठा रही है। कि क्यों उठा रही है? चूँकि जो पीपल विद हियरिंग इम्पेयरमेंट यानी समात से जो माजूरी या जुज़वी या मुकम्मल तौर पर माजूरी की वजह से लोगों को हम एज ए ह्यूमन रिसोर्स इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं, वो हमारी वर्क फोर्स में शामिल नहीं हैं। इस वजह से दुनिया को 980 अरब डॉलर का नुकसान सालाना तौर पर उठाना पड़ रहा है। इस नुकसान में उनको जो डिफरेंट किस्म के आलात, कॉकलर इम्प्लांट, हियरिंग एड्स वगैरह के अखराजात इसमें शामिल नहीं है। नाजरीन, अब हम बात करेंगे कि हम क़ुव्वत समाअत की जो महरूमी है उसकी रोकथाम या तदारुक किन तरीक़ों से कर सकते हैं। क्या मुमकिन है कि हम किसी को हियरिंग लॉस से बचाया जा सके? समाअत के जो नुकसान हैं उसके कई असबाब ऐसे हैं जो अवामी सेहत की हिकमत अमलियों और तिब्बी इंटरवेंशंस के ज़रिए रोके जा सकते हैं। जो प्री नेटल समाअत जो हमने पिछले प्रोग्राम में आपको तफसील से बताया, यानी कब्ल अज़ पैदाइश या दौरान पैदाइश जो बच्चों की समाअत से महरूमी होती है, उस नुकसान से 60% बच्चों को बचाया जा सकता है अगर हम महफूज सेहत आमा के तरीक़ाकार को अपनाएं। 60% एक बहुत बड़ी मिकदार है। अगर 100 बच्चे दौरान ज़चगी या कब्ल अज़ पैदाइश बहरापनी का शिकार हो रहे हैं तो उन 100 में से 60 को बचाया जा सकता है महफूज सेहत आमा के इख्तियारात से। इस तरह जो बालिग लोग हैं, बहुत बड़े लोग हैं जिनमें हियरिंग लॉसेस, जिसका भी हमने तफसील से जिक्र किया प्रोग्राम में, उनकी आम वजूहत जैसे बुलंद आवाज़ में बहुत देर तक रहना या ऑटोटॉक्सिक दवाइयों के इस्तेमाल वगैरह से, तो ये भी ऐसे फैक्टर्स हैं जिनसे लोगों को महफूज रखा जा सकता है। तरक्की याफ्ता ममालिक में लिस्टिंग सेफ्टी पॉलिसीज़ और स्ट्रेटजीज़ पर काम किया जाता है, तो हमें भी उनसे कुछ सीखने की और ऐसी पॉलिसीज़ अपनाने की ज़रूरत है। ज़िंदगी के मुख्तलिफ मराहिल में समाअत के नुकसान को कम करने के लिए मुख्तलिफ हिकमत अमलियों का इस्तेमाल किया जा सकता है। इम्यूनाइजेशन, जैसे कि मुख्तलिफ इन्फेक्शंस जो काज करती है हियरिंग इम्पेयरमेंट को प्री नेटल या पेरी नेटल पीरियड्स में, तो वो उन चीज़ों से हम बच सकते हैं। माँ और बच्चे की अच्छी तरीके से देखभाल से बच सकते हैं। जेनेटिक काउंसलिंग, जितनी हियरिंग इम्पेयरमेंट है उनमें से 10% जो हियरिंग इम्पेयर्ड की पॉपुलेशन को जेनेटिक कंसिडर किया जाता है,
تو جو جینیاتی فیکٹر ہے اس کو جینیٹک کونسلنگ کے ذریعے ہم بچا جا سکتے ہیں۔ جینیٹک کونسلنگ ضروری ہے کہ ہم کسی بھی جیسے کہ کپل کی شادی کرا دیں تو ہم ان سے پہلے ان کے کچھ جینیٹک ٹیسٹ وغیرہ لے کر ان کے ریسیسو ڈومیننٹ جینس کا معائنہ کر کے پھر کر دیں۔ کان کے عام بیماریوں کی شناخت اور ان کا بروقت علاج آپ کی سماعت کو بچا سکتے ہیں۔ شور اور کیمیکلز سے بچاؤ کے لیے پیشہ ورانہ سماعت کے تحفظ کی پروگرامز ہم اگر کریں تو تدارک ہو سکتی ہے، جیسے کہ تفریحی مقامات پر بہت بلند بالا آواز کے ساتھ چیزیں ہوتی ہے ان کو بچایا جا سکتا ہے کنسرٹس وغیرہ میں کہ ہم سیفٹی لسٹنگ سیفٹی پالیسیز اپنائیں۔ وہ دوائیاں جو آٹو ٹاکسک ہوتی ہیں ان کی مناسب مقدار میں استعمال، یہ وہ والے فیکٹرز ہیں جن کے ذریعے قوت سماعت سے محرومی کی روک تھام ہو سکتی ہے۔ سماعت کے نقصان اور کان کی بیماریوں کی ابتدائی شناخت مؤثر علاج کے لیے بہت ضروری ہے۔ اس کے لیے وہ لوگ جو خطرے میں مبتلا ہیں، خطرے میں مبتلا سے مراد اگر کوئی بچہ چھوٹی عمر میں شدید یرکان کا شکار ہو جائے یا کسی کو گردن توڑ بخار وغیرہ ہو جائے تو ان کی بروقت تشخیصی اقدامات اٹھانا بہت ضروری ہے۔ نوزائیدہ بچوں کا بہت ضروری ہے کہ ہم ان کی جو سماعت کا اسکریننگ کیا جائے، ہیئرنگ اسکریننگ۔ اسکول بھیجنے سے پہلے بچوں کے لیے ہیئرنگ اسکریننگ استعمال کرنا ضروری ہے۔ وہ لوگ جو ہمیشہ بہت زیادہ شور میں رہتے ہیں ضروری ہے کہ وہ اپنی ہیئرنگ اسکریننگ کرتے رہیں۔ وہ لوگ جو کہ یا تو کینسر کے مریض ہیں یا ان کو شدید ملیریا وغیرہ ہوا ہے یعنی آٹو ٹاکسک میڈیسنس لیتے ہیں، ان کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ بر وقت اپنا تشخیص کریں، آئیڈینٹیفائی کریں اور اسکریننگ کریں۔ اور بزرگ افراد، ناظرین، سماعت کے نقصان کی بحالی کیسے ہو سکتے ہیں، ہم کیسے اس کو ریہیبلیٹیٹ کر سکتے ہیں؟ سماعت سے محروم افراد کو ان کی بہترین صلاحیت پر کام کرنے میں مدد دیتی ہے اگر ان کو بروقت بحالی کے پروگرام سے گزارا جائے تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ خود مختار ہو سکیں۔ جو بحالی کے لیے جو انٹرونشنز ہے ریہیبلیٹیشنز، وہ ان میں سے کچھ کا ہم ذکر کریں گے۔ ان میں سے کچھ ہیں جیسے کہ وہ ٹیکنالوجیز جو لسننگ میں ہیلپ کرتی ہے، ہیئرنگ کو ریہیبلیٹیٹ کرتی ہے، جیسے ہیئرنگ ایڈس ہو گیا، کوکلر امپلانٹس ہو گیا، میڈل ایئر امپلانٹس، یعنی آپ کے کان کے پردے وغیرہ بھی آپ امپلانٹ ہوتے ہیں، یہ کچھ چیزیں ہیں۔ اس کے علاوہ گفتگو اور زبان کی تھیراپی، اسپیچ تھیراپی جسے ہم کہتے ہیں، اس میں مہارت تاکہ بات چیت کر سکیں۔ لپ ریڈنگ وغیرہ یہ بھی ایک ایسی اسکل ہیں جس سے مدد ملتی ہے جو لوگ سن نہیں سکتے، بول نہیں سکتے۔ اسی طریقے سے آج کل ہمارے پاس بہت سے معاون ٹیکنالوجیز یا اسسٹیو ٹیکنالوجیز آ گئی ہیں جن کی مدد سے ان کی مدد ہو سکتی ہے۔ مثلا اگر کوئی ایسی تقریب ہو جہاں پر کوئی تقریر کر رہے ہوں تو ہمارے پاس ایسے ٹیکنالوجیز آ گئے ہیں کہ جو اسپیچ کو ٹیکسٹ میں کنورٹ کر دیتی ہیں، تو جو انسان بولتے ہیں وہ آٹومیٹیکلی لکھی ہوئی صورت میں بھی آ جاتی ہے، تو یہ قوت سماعت سے محروم لوگوں کے لیے ایک بہت اچھی مدد ثابت ہو سکتی ہے۔ اسی طریقے سے کچھ ایسی ڈیوائسز ہیں جو فریکوینسی ماڈولیٹرز ہیں، یعنی اگر میں کسی کلاس میں بچوں کو پڑھا رہی ہوں، اگر ان میں سے ایک بچہ قوت سماعت سے محرومی رکھتے ہیں تو ایک ڈیوائس میں پہنوں گی، ایک ڈیوائس وہ بچہ پہنیں گے۔ بچے کا ڈیوائس جو ہے نا وہ اس کی ہیئرنگ ایڈ کے ساتھ کنیکٹڈ ہوگا تو وہ صرف میری لیکچر پر فوکس کر سکیں گے، اس کو ارد گرد کی آوازیں نہیں آئے گی۔ تو ٹیکنالوجی نے بہت زیادہ ترقی کی ہے اور ان ترقیوں سے بہت زیادہ فوائد حاصل ہو سکتے ہیں۔ جو ہمارے گورنمنٹ کا یا سول سوسائٹی کا یا معاشرے کا رد عمل کیا ہونا چاہیے کہ ہم اس کی بچاؤ، تدارک اور اس کی علاج معالجے کے سلسلے میں اپنا مؤثر کردار ادا کر سکیں۔ سماعت اور کان کی دیکھ بھال کے مسائل کے بارے میں عام عوام کو آگاہی دینا بہت ضروری ہے تاکہ اس کی تدارک ہو سکے۔ سماعت اور کان کی دیکھ بھال کے متعلق ہم ڈیٹا اکٹھا کر سکیں اور اس کی رپورٹس ہم بنا سکیں، اور ان کی تدارک کے لیے مکمل منصوبہ بندی جس میں حکومتی اور سماجی کارکن لوگ مل کر سکتے ہیں، صحت کے نظام کی صلاحیت کو مضبوط بنانے کے لیے ٹیکنیکل جو ریسورسز ہیں، وسائل ہیں، وہ مہیا کر سکیں اور گائیڈنس یعنی رہنمائی ان کو ادا کر سکیں۔ تو ناظرین، آج کے پروگرام میں ہم نے قوت سماعت کی جو محرومی ہیں ان کے علاج کی امپورٹنس کا ذکر کیا۔ اگر علاج نہ کریں تو زندگی کس حد تک متاثر ہو سکتی ہے، سماعت کے جو نقصان ہیں یا لاس ہیں اس کو کیسے بحال کیا جا سکتا ہے، اور ان میں عام عوام یا گورنمنٹ کے کیا کردار ہو سکتے ہیں، اس پر تفصیلی بات چیت کی ہے۔ ناظرین، اگلے پروگرام میں ہم آپ سے بات چیت کریں گے کہ جو ویژن لاس ہیں
یا بلائنڈنس ہم جسے کہہ سکتے ہیں، اندھا پنی، وہ کیوں ہوتی ہے، اس کے کیا وجہ ہیں اور اس کی بحالی کن طریقوں سے ممکن ہے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔